السلام عليكم، شكرا تعرف ہمارے پاس ایک ٹریڈ مین موجود ہے، اس کا آرٹیکل ایل بی ٹو ڈبل ہے اور اس میں بلو کلر ہے، میرون کلر ہے، گولڈن کلر، اور اس میں سائز 6 سے لے کے 13 تک اویلیبل ہے، پرائز 3000 روپیز۔ ری بائی کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ دیکھ لیجیے پہلے فوڈ بائی ڈاٹ کام، آپ اس کا آرٹیکل سر دیکھ کے بائی کر سکتے ہیں، آپ اس کو کلر اور سائز وہاں مل جائیں گے، لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ شکریہ۔